प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक सच्चा वाकया बताने वाले हैं जिसमें एक औरत की शादी एक नामर्द आदमी के साथ हो गई। उसके बाद उस औरत ने उस आदमी के साथ जो किया उसके बारे में जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। इसलिए दोस्तों, आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। खासकर शादीशुदा लोग इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को एक लाइक करें। आइए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, सच्ची हिकायत और नसीहत की किताब से यह वाक़या आपको बताया जा रहा है। एक साहब कहते हैं कि मैं हर जुम्मे को सुबह की फजर की नमाज के बाद अपने वालिद साहब की कब्र पर जाया करता था और उनकी कब्र पर जाकर फातिहा खानी करता था और उसके बाद मैं वहीं से अपने काम की तरफ निकल जाया करता था। एक बार ऐसा हुआ कि मैं जुमे के रोज़ सुबह फजर की नमाज के बाद कब्रिस्तान गया। मैंने जैसे ही कब्रिस्तान में अपना पहला कदम रखा तो मैं बहुत हैरान और परेशान हो गया, क्योंकि उस दिन कब्रिस्तान में ऐसी खुशबू आ रही थी, ऐसी खुशबू मैंने आज से पहले कभी नहीं सूंघी थी और ना ही ऐसी महक मैंने उससे पहले महसूस की थी। आज मैंने उस नई खुशबू को कब्रिस्तान में महसूस किया था। उस खुशबू ने मुझको बेचैन कर दिया, क्योंकि वह खुशबू किसी भी तरह से इस दुनिया की खुशबू नहीं लग रही थी। खैर, उसके बाद मैं अपने वालिद साहब की कब्र पर पहुंचा और फातिहा खानी करने लगा। मैंने देखा कि मेरे वालिद साहब की कब्र के फासले पर ही एक नई कब्र बनी हुई है। उस पर ताज़ा फूल और नई चादर रखी हुई है, जिससे अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं था कि यह कब्र 2 या 3 दिन पहले तैयार की गई है। उसके बाद मैं जब अपने वालिद साहब की कब्र से फारिग हुआ तो मैं वापस जाने लगा। फिर मैंने सोचा कि क्यों ना इस नई कब्र पर भी दुआए मगफिरत की दुआएं मांग लूं। यह सोचकर मैं उस नई कब्र की तरफ चल पड़ा और उस पर जाकर मगफिरत की दुआ करने लगा। दुआ के दौरान मैंने महसूस किया कि जो खुशबू कब्रिस्तान में दाखिल होते वक्त मैंने महसूस की थी, वह खुशबू इस कब्र से आ रही है। फिर मैंने उस कब्र की मिट्टी को अपनी मुट्ठी में भरा। उस मिट्टी को हाथ में लेकर ही मैं एकदम से हैरान हो गया, क्योंकि उस कब्र की मिट्टी बहुत ठंडी थी, जैसे नम हो, लेकिन वह मिट्टी एकदम खुश्क थी, यानी कि सूखी थी। इसीलिए मैं इस बात को देखकर भी बहुत हैरान हुआ कि इस कब्र की मिट्टी कितनी ठंडी और नम है। इसके बाद मैंने अपनी हैरत को अपने पास रखा और उस मिट्टी को वापस उसी कब्र पर डाल दिया और अपने हाथ झाड़ते हुए वहां से चल पड़ा और फिर वहीं से अपनी दुकान पर चला गया और दुकान खोल कर बैठ गया। उसके बाद जब मेरी दुकान पर पहला ग्राहक आया और उसने जो सामान मुझसे मांगा, मैंने उसे वह सामान दे दिया। जैसे ही मैंने उसको सामान दिया तब वह कहने लगा कि भाई, आज तो खुशबू बड़ी कमाल की लगाए हो। उसकी यह बात सुनकर मैं हैरान हुआ कि भाई, कैसी खुशबू, कौन सी खुशबू? मैंने तो कोई खुशबू नहीं लगाई है, मेरे हाथों पर तो मिट्टी लगी हुई है, देखो। यह सुनकर मेरा वह ग्राहक कहने लगा, क्यों मजाक कर रहे हो? आपने बहुत अच्छी खुशबू लगाई है और वह भी ऐसी खुशबू की मैंने इससे पहले कभी भी महसूस नहीं की। इतना कहते हुए वह ग्राहक वहां से चला गया। अब मैं पहले ही बहुत हैरान था, तब मैं उसकी बातों को सुनकर और भी ज्यादा हैरानी में पड़ गया। सोचते सोचते जब मैंने अपने हाथ को अपनी नाक के करीब किया तो मैंने महसूस किया कि यह वही खुशबू है जो मेरे हाथों से आ रही है। उसके बाद पूरे दिन में मैं उस नई खुशबू को महसूस करता रहा। इसके बाद मैंने कई बार अपने हाथ भी धोए थे, मगर वो खुशबू मेरे हाथों में वैसी की वैसी ही मौजूद रही। उसके बाद अगले दिन यानी हफ्ते के बाद मैं ना चाहते हुए भी कब्रिस्तान की तरफ चल पड़ा और अपने वालिद साहब की कब्र पर दुआए मगफिरत करने के बाद मैं उस नई कब्र की तरफ चला गया, यह सोचकर कि यह नई कब्र किसकी होगी। आखिर कौन है इस कब्र के अंदर जो इतना नेक है? आखिर इसने ऐसा कौन सा अमल किया होगा जो इसकी कब्र इतनी ठंडी और खुशबूदार है? इसने ऐसा कौन सा काम किया होगा जिसकी बदौलत इसको इतना बड़ा इनाम मिला होगा? यही बात सोच सोच कर मैं बहुत परेशान हो रहा था। यही बात सोचता हुआ मैं उस कब्रिस्तान में काम करने वाले के पास जा पहुंचा और उससे पूछा कि भाई, यह कब्र किसकी है? तो उसने मुझे बताया कि साहब, यह कब्र एक औरत की है। यह जानकर मैं और भी ज़्यादा हैरान हुआ और सोचने लगा कि भला इस औरत को यह शानदार मकाम किस तरह से मिला होगा। उसके बाद अगला दिन इतवार का था। देर तक सोने की आदत होने के बावजूद भी
میں صبح فجر کی نماز کے وقت اٹھ گیا اور سیدھا قبرستان کی اور روانہ ہو گیا۔ جیسے ہی میں قبرستان کے اندر داخل ہوا تو میں نے کیا دیکھا کہ اسی عورت کی قبر پر ایک بزرگ آدمی قرآن پاک کی تلاوت کر رہا ہے۔ پھر میں اپنے والد صاحب کی قبر پر گیا اور دعائے مغفرت کرنے کے بعد میں نے اس آدمی کی طرف دیکھا۔ وہ بزرگ آدمی بھی اس نئی قبر پر دعا کر رہا تھا۔ وہ آدمی دعا سے فارغ ہوا تو میں نے دیکھا کہ اس کی آنکھوں سے موٹے موٹے آنسو گر رہے ہیں۔ وہ سسک سسک کر رو رہا تھا اور بلک رہا تھا۔ میں نے یہ سوچا کہ اس آدمی کو اس قبر میں سونے والی عورت سے بہت زیادہ محبت رہی ہوگی، تبھی تو یہ اس کی جدائی کو برداشت نہیں کر پا رہا ہے اور اس کو جدائی کے غم میں سسک سسک کر رو رہا ہے۔ میں نے دیکھا کہ وہ بزرگ آدمی دعا سے فارغ ہو کر وہاں سے جانے لگا۔ جیسے ہی وہ وہاں سے واپس جانے لگا تو میں نے اس کو آواز لگائی کہ جناب ایک بات سنیے، بس تھوڑی دیر کے لیے آپ میری بات کو سن لیجئے۔ میں معافی چاہتا ہوں میں نے آپ کو تکلیف دی، مگر میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، اگر آپ برا نہ مانے تو میں آپ سے کچھ پوچھ لوں؟ تو بزرگ کہنے لگے اس میں برا ماننے والی کون سی بات ہے، آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ انہوں نے نہایت ہی ادب اور محبت کے ساتھ میں جواب دیا۔ میں نے کہا جی شکریہ آپ کا۔ میں نے کہا کہ ابھی آپ جس قبر پر دعا مانگ رہے تھے یہ قبر کس کی ہے؟ اگر آپ مناسب سمجھو تو بتا دیجئے۔ تو وہ بزرگ کہنے لگے کہ یہ آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ تو میں نے کہا کہ اس قبر سے آنے والی خوشبو نے مجھے بے چین کر دیا ہے۔ اس قبر کی ایسی خوشبو میں نے آج تک کہیں پر بھی کبھی محسوس نہیں کی۔ مجھے یہ خوشبو اس دنیا کی نہیں لگتی ہے۔ میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ صاحب قبر نے ایسا کون سا عمل کیا ہے جس کی وجہ سے اس کو یہ مقام ملا ہے؟ اس کی قبر بہت ہی ٹھنڈی اور خوشبودار ہے۔ تو یہ سن کر اس بزرگ نے ٹھنڈی آہ بھری اور کہنے لگے کہ قبر ٹھنڈی اور خوشبودار کیوں نہ ہوگی، اس نے اللہ کو راضی ہی اسی طرح سے کیا ہے۔ یہ سن کر میں کہنے لگا جی میں یہی تو جاننا چاہتا ہوں کہ اس نے ایسا کون سا عمل کیا ہے، ایسا کون سا کام کیا ہے جس سے اس کو یہ انعام ملا ہے۔ پھر وہ بزرگ کہنے لگے یہ میری بیوی کی قبر ہے، 30 سال کا ہمارا ساتھ رہا ہے۔ میں 4 بہنوں کا ایک لوتا بھائی ہوں۔ میری بہنوں اور میری ماں کو میرا چہرہ دیکھنے کا بہت زیادہ شوق تھا۔ جیسے ہی میں کسی کام پر لگا تو انہوں نے چاند جیسی دلہن کی تلاش کرنی شروع کر دی۔ پھر کچھ ہی دنوں میں انہوں نے لڑکی بھی ڈھونڈ نکالی اور اس کے ساتھ میری شادی کروا دی۔ میری ماں اور میری بہنوں نے اپنے ارمان دل کھول کر پورے کیے۔ اس کے بعد شادی کی پہلی رات ہی میں نے اس کا گھونگھٹ اٹھانے سے پہلے اپنی پگ اس کے قدموں میں رکھ دی اور صاف صاف بتا دیا کہ آپ مجھے معاف کر دو، میں آپ کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ میں اس لائق نہیں ہوں کہ میں آپ کی خواہش کو پورا کر دوں۔ یعنی کہ میں اس کو یہ صاف صاف بتا دیا کہ میں ایک نامرد انسان ہوں، میں شادی نہیں کرنا چاہتا تھا، مگر میں اپنی ماں اور بہنوں کی خوشی کی خاطر خود غرض بن گیا تھا اور صرف ان کی خوشی کے لیے آپ سے شادی کی ہے۔ اب اگر آپ چاہو تو مجھے چھوڑ کر جا سکتی ہو۔ یہ سن کر میری اس بیوی نے میری پگ اٹھائی اور واپس میرے سر کے اوپر رکھ دیا اور پھر کہا کہ آپ جیسے بھی ہو، آپ میرے سہاگ ہو، میرا نصیب ہو، مجھے اب آپ کے ساتھ ہی رہنا ہے۔ اس دن کے بعد سے اللہ کی اس بندی نے میرے ساتھ 30 سال کا وقت گزار دیا، میرے گھر والوں کی ہر کڑوی بات کو برداشت کیا، بانجھ ہونے کے طعنے سنے، مگر پھر میرا پردہ رکھا۔ اللہ کیسے اس قبر کو ٹھنڈا اور خوشبودار نہ کرتا جس نے اس دنیا میں اتنی پاک اور صاف زندگی گزاری ہو۔ اتنا کہتے ہوئے وہ بزرگ زار و قطار رونے لگے اور کہنے لگے اس عورت نے 30 سالوں تک صبر کیا ہے اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ اس نے میرا پردہ رکھا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اللہ نے اپنے جنت کے باغوں میں سے ایک باغ اس کو عطا کیا ہے۔ پھر وہ بزرگ کہنے لگے کہ میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ اگر کسی عورت سے وفا چاہتے ہو تو اس کو وقت دو، اس کو محبت دو، اس کو بھروسہ دو، اور سب سے بڑی بات آپ اسے عزت دو گے تو آپ کے لیے اپنی جان دے دے گی، مگر آپ کے ساتھ وہ کبھی بھی بے وفائی نہیں کرے گی۔ اور ایسی عورت جو صبر کرتی ہے، اپنے شوہر کی خامیوں کو اور کمیوں کو چھپاتی ہے، ایسی عورتوں کا بہت بڑا مقام ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو، یہ واقعہ بیحد پسند آیا ہوگا۔ اس ویڈیو کو ایک لائک کر کے اپنے سبھی دوستوں اور رشتہ داروں میں شیئر ضرور کر دیں تاکہ وہ لوگ بھی یہ واقعہ جان سکے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے دعاؤں کی گزارش۔ اللہ حافظ۔